बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, तकरीबन आप सभी लोग मौलाना तारिक जमील को अच्छी तरह जानते होंगे। मौलाना तारिक जमील हमारे मुल्क के नामवर हस्ती हैं, जिन्हें सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं बल्कि गैर मुल्कों में भी बड़ी पहचान हासिल है। लेकिन उम्र के इस हिस्से में मौलाना तारिक जमील की किस्मत में जो दुख लिखा गया वो यकीनन इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त है। जवान बेटे के जनाजे को कंधा देना किसी भी बूढ़े बाप के लिए आसान नहीं होता, और अल्लाह ताला ने मौलाना तारिक जमील को भी इसी आजमाइश और इम्तिहान में डाला है। ये बात हकीकत है कि मोमिन को सख्त आजमाइशों से गुजारा जाता है ताकि जन्नत में इसके रुतबे को मज़ीद बढ़ाया जा सके। लेकिन इस दुख के साथ ही कुछ ऐसा भी हुआ जिसने मौलाना तारिक जमील के इस दुख को ना सिर्फ कम कर दिया बल्कि खुशी में तब्दील कर दिया। जी हाँ नाजरीन कराम, जहाँ जवान बेटे की मौत बूढ़े बाप की जान निकाल देने के बराबर है, वहीं अगर इस मौत से मुतल्लिक कोई ऐसी बात पता चले जो बहुत ही दिल को सुकून देने वाली हो तो मौत का गम कम होने लगता है। जब मौलाना तारिक जमील साहब को ये इल्म हुआ कि इनके बेटे को अल्लाह की तरफ से बख्शिश मिल गई है और वो जन्नत में हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में है, तो इनकी आंखों में खुशी के आंसू बह निकले। हर मुसलमान की यही तो ख्वाहिश होती है कि वो इस दुनिया से जाने के बाद जन्नत में मुकाम हासिल कर सके और इसे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हो। और जब यही बात मौलाना तारिक जमील साहिब को पता चली तो इनके बेटे को जन्नत में नबी का पड़ोस नसीब हुआ है तो वो खुशी से रोने लगे। मौलाना तारिक जमील को ये बात किस तरह पता चली और इनके बेटे की किस आदत ने इस कदर आला दर्जा जन्नत में दिलवाया, आज की वीडियो में मुकम्मल तफसील शेयर करूँगी। लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। सबसे पहले हम आपको ये बताते चलें कि मौलाना तारिक जमील पाकिस्तान के एक बहुत बड़े आलम है। आपकी वजह से बहुत से ऐसे लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हुए जो पहले गुमराही के अंधेरों में डूबे हुए थे, और इनमें से एक बहुत अहम शख्सियत, बड़ी शख्सियत जुनैद जमशेद साहिब की है, जो बहुत मशहूर गुलकार थे। और मौलाना तारिक जमील से मुलाकात के बाद इन्होंने ना सिर्फ गाने बजाने जैसी चीज़ से तौबा की बल्कि हलाल कारोबार की तरफ राग़िब हो गए, और कारोबार ही नहीं, वो एक मशहूर आलिम दीन का रुतबा भी हासिल कर गए। इनका जनाजा इस बात की गवाही थी कि इन्होंने अपनी आखिरत को किस तरह खूबसूरत बना लिया था। और कुछ ऐसा ही मौलाना तारिक जमील के बेटे आसिम जमील के साथ भी हुआ। मौलाना साहब के बेटे आसिम जमील का नाम बहुत ही कम लोगों ने सुन रखा था। दरअसल मौलाना साहब के बेटे इनकी तरह बहुत ही ज़्यादा मशहूर नहीं हैं। आसिम जमील बहुत ही नेक और फरमाबरदार बेटे थे। बहुत ज़्यादा पैसा और शोहरत होने के बावजूद भी आसिम जमील के अंदर ना कभी गुरूर आया और ना ही कभी इन्होंने तकब्बुर किया, बल्कि वो गरीब लोगों की सच्चे दिल से मदद किया करते थे। वो गरीब लोगों के साथ ज़्यादा घुल मिल कर रहते थे। इनकी दोस्ती बिल्कुल ही आम लोगों से थी और यही वजह थी कि लोग इन्हें पसंद करते थे। ये तो सभी जानते हैं कि मौलाना तारिक जमील का ताल्लुक मियाँ चन्नू से है और आपकी फैमिली भी वहीं रहती है। मौलाना तारिक जमील ने अपने इलाके के लोगों के लिए बहुत काम किया और ऐसे ही एक नेकी आपकी बख्शिश का ज़रिया भी है। कभी कभी जिसे हम छोटी और मामूली बात समझते हैं वही हमारी बख्शिश और निजात का ज़रिया बन सकती है, और ये बात आसिम जमील की मौत के बाद साबित हो गई। अनजाने में की गई इनकी एक नेकी इनकी बख्शिश का ज़रिया बन गई, और ये जानकर आप दंग रह जाएंगे कि किस तरह एक पागल आदमी की वजह से आसिम जमील को जन्नत में जगह मिली। वो पागल आदमी कौन था, इसका ताल्लुक कहाँ से था, आसिम जमील ने इसके साथ ऐसी कौन सी नेकी की जो अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई, अल्लाह को इतनी पसंद आई। ये वो बातें हैं जो आसिम जमील की मौत के बाद सामने आई और मौलाना तारिक जमील ने खुद इन्हें बयान किया। मौलाना तारिक जमील ने अपने बेटे के इंतकाल के बाद एक बयान में बताया कि इनके बेटे आसिम जमील की मौत अचानक हादसाती तौर पर हुई है, लेकिन लोगों ने इसे खुदकुशी का नाम देकर मौलाना साहब के दुख में मज़ीद इजाफा किया। ये वो लोग हैं जो ज़ाती रंजिश रखते हैं और बेहिस होकर ऐसे मौका पर फ़ायदा उठाते हैं कि ये मौका तो दुश्मन के साथ भी मिलकर खड़े होने का होता है। खैर, मौलाना साहब ने अपने चाहने वालों को ये बताया कि इनका बेटा डिप्रेशन का मरीज़ था और ये वो मर्ज़ है जो अच्छे अच्छों को मौत की घाट उतार देता है।
مولانا صاحب کا بیٹا بھی بہت عرصے سے ڈپریشن کی دوائی لے رہا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اس کی یہ حالت کنٹرول میں نہیں آ رہی تھی۔ کچھ مخالفین کا کہنا ہے کہ مولانا صاحب اتنے دیندار انسان ہیں، لوگوں کو دین کی جانب راغب کرتے ہیں، تو اپنے بیٹے کو ڈپریشن سے کیوں نہیں نکال پائے؟ کیوں ان کے بیٹے نے اپنے ہاتھوں اپنی جان لے لی؟ یہاں ان لوگوں کی یہ غلط فہمی میں دور کرتی چلوں کہ عاصم جمیل کو ڈپریشن کسی دنیاوی تکلیف کی وجہ سے نہیں تھا۔ ڈپریشن کی بھی قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک ڈپریشن وہ ہوتا ہے جو دنیاوی معاملات کی وجہ سے انسان کے ذہن پر حاوی ہو جاتا ہے، لیکن ایک ڈپریشن ذہنی مسائل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ ایک طرح کا ذہنی عارضہ ہے۔ کبھی کبھی کچھ دماغی صورتحال اس طرح کی ہوتی ہے کہ انسان ڈپریشن میں چلا جاتا ہے، اسے خودکشی کے خیال آتے ہیں، وہ مرنے کی خواہش کرتا ہے، اور کبھی کبھی غلطی سے وہ کچھ ایسا کر بھی بیٹھتا ہے کہ جس طرح سے اس کی ذات کو تکلیف پہنچتی ہے۔ کچھ ایسے ہی عاصم جمیل کے ساتھ بھی ہوا۔ بندوق کی صفائی کے دوران یہ حادثہ پیش آیا جس کی وجہ سے وہ جان گنوا بیٹھے۔ یہ خبر اہل خانہ پر کسی قیامت کی طرح ٹوٹی۔ جوان بیٹے کی موت کا صدمہ ماں باپ کے لیے کیسا ہوتا ہے، اس کا اندازہ کرنا بھی مشکل ہے۔ بیٹے کی موت کے غم نے مولانا طارق جمیل کو توڑ کر رکھ دیا، لیکن پھر کچھ ایسا ہوا کہ آپ کا غم خوشی اور سکون میں تبدیل ہو گیا۔ جب مولانا طارق جمیل کو پتہ چلا کہ ان کے بیٹے کو جنت میں جگہ مل گئی ہے، یہ وہ خوشی ہے جو کسی بھی مسلمان کے لیے بہت خاص اور اہم ہے۔ حال ہی میں دیے گئے اپنے ایک بیان میں مولانا صاحب نے بتایا کہ ان کے پاس پشاور کے کسی مولانا صاحب کا فون آیا۔ وہ ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والے مولانا تھے۔ وہ مولانا طارق جمیل صاحب کے گھر والوں سے باخبر بھی نہیں تھے۔ انہیں تو مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے کا نام بھی نہیں پتہ تھا، اور نہ ہی وہ یہ جانتے تھے کہ مولانا صاحب کا کوئی بیٹا عاصم جمیل بھی ہے۔ انہوں نے مولانا صاحب کو بتایا، میں روزانہ 1,00,000 دفعہ درود پاک پڑھتا ہوں، اور یہی میرا معمول ہے۔ یہی میری خواہش تھی کہ میں ہمارے پیارے نبی کی زیارت کر سکوں، لیکن جو میں نے خواب میں ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی، تو ان کے ساتھ ہی میں نے ایک شخص کو دیکھا جس کا نام عاصم جمیل تھا۔ نہ جانے وہ کون تھا، لیکن اسے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب ہوا، اور پھر پوچھنے پر پتہ چلا کہ یہ اس لیے ہوا ہے کیونکہ وہ شخص کسی پاگل کی خدمت کرتا رہا۔ یہ سن کر مولانا صاحب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ یہ بات بہت ہی کم لوگ جانتے تھے کہ مولانا صاحب کا بیٹا گزشتہ 15 سالوں سے ایک پاگل کی خدمت میں مصروف تھا۔ یہ بات وہ مولوی بھی نہیں جانتا تھا کہ عاصم جمیل مولانا طارق جمیل صاحب کا بیٹا ہے اور وہ کسی پاگل کی خدمت کر رہا ہے۔ لیکن جو خواب اس نے سنایا، اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ واقعی عاصم جمیل کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں جگہ دی ہے اور ان کی بخشش ہو گئی، کیونکہ اس پاگل کی کہانی بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں، صرف وہ لوگ جو میاں چنو میں رہتے ہیں یا پھر جو عاصم جمیل کے بہت ہی قریبی تھے۔ دراصل میاں چنو میں ایک پاگل شخص کچرے کے ڈھیر پر بیٹھا رہتا تھا۔ اسے پوچھنے والا کوئی نہیں تھا، اس کے کپڑے میلے کچیلے رہتے، اس کی حالت بھی کافی خراب رہتی، نہ جانے اس پاگل کے گھر والے بھی کہاں تھے، کوئی اسے پوچھنے والا نہیں تھا۔ عاصم جمیل جب بھی اس کی ایسی حالت دیکھتے یا انہیں وہ کہیں بھی کسی راستے دیکھتے یا کچرا کنڈی پر نظر آتا، زبردستی سے اپنی گاڑی میں بٹھا لیتے، اسے اپنے گھر لے جاتے، صاف ستھرا کروا کر اس کے بال بھی کٹواتے اور پھر اسے اچھا کھانا بھی کھلاتے، لیکن چونکہ وہ پاگل تھا اسی لیے موقع ملتے ہی پھر فرار ہو جاتا، اور پھر اگلی دفعہ عاصم جمیل کو وہ جہاں کہیں بھی نظر آتا اسے دوبارہ اپنے گھر لے آتے۔ 15 سالوں سے وہ اسی طرح خاموشی سے اس کی خدمت کر رہے تھے۔ وہ پاگل پورے علاقے میں اگر کسی شخص کو پہچانتا تھا، وہ صرف اور صرف عاصم جمیل تھے، ان کے علاوہ پاگل کسی کا نام تک نہیں جانتا تھا۔ یہ وہ محبت تھی جو ان دونوں کے درمیان تھی اور جس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے تھے، لیکن پشاور کے مولانا نے جب مولانا طارق جمیل صاحب کے سامنے اس بات کا ذکر کیا تو وہ جان گئے کہ وہ مولانا صاحب کس پاگل کی بات کر رہے ہیں۔ اپنے بیٹے کی سعادت کا علم مولانا طارق جمیل صاحب کو تھا، اور اس لیے طارق جمیل صاحب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ ان کے بیٹے کی ایک معمولی سی نیکی کی وجہ سے اسے ایسا اعلیٰ رتبہ حاصل ہو گیا ہے۔ یہ وہ خدمت تھی جو شاید اللہ کے نزدیک قبول ہو گئی، اور یہی وجہ بنی کہ مولانا عاصم جمیل کی بخشش ہو گئی۔ ناظرین کرام، کچھ نیکیاں ایسی ہوتی ہیں جو قبر تک ساتھ رہتی ہیں، اور کچھ نیکیاں
ایسی ہوتی ہیں جو جنت میں لے جانے کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ہر قدم میں کوئی نہ کوئی نیکی کرتے رہیں، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو۔ نہ جانے کون سی نیکی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس اور سایہ نصیب فرما دے۔ مولانا طارق جمیل صاحب کا دکھ بہت بڑا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ مولانا طارق جمیل صاحب اور ان کے اہل خانہ کے حق میں صبر کی دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ کسی باپ کو ایسی آزمائش میں نہ ڈالے کہ اسے اپنی جوان بیٹے کے جنازے کو اپنے کندھوں پر اٹھانا پڑے۔ کمنٹس میں آمین لکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی اچھی اسلامی معلومات آپ کو مل سکے۔ اللہ رب العزت آپ کو اور میرا حامی و ناصر دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔